बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद शफीक मुगल साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, इल्मुल आदात के माहिर हैं। अगर आप इनसे रब्ता करना चाहें तो इनका नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है। शफीक मुगल साहब से आज कुछ मैंने सीधी सीधी बातें करनी है और सीधा सीधा प्रेडिक्शन लेनी है कि हमें बताएं कि ये चल क्या रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी खान साहब की जान को खतरा है, कुछ लोग कह रहे हैं इमरान खान साहब बाहर जा रहे हैं, और इमरान खान साहब की डिमांड है कि जी ट्रायल जो सा है वो ओपन किए जाए, ओपन ट्रायल होना चाहिए फैज हमीद साहब का। इस हवाले से भी पूछेंगे और दूसरा ये पूछेंगे कि जी इस हुकूमत के कितना अरसा रह गया है, क्या ये हुकूमत स्टेबल है या अनस्टेबल है, और पूछेंगे जी पाकिस्तान का मुस्तकबिल के कब ठीक होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम शफीक साहब। अस्सलाम जी भट्ट साहब, मैंने आपका फरमान सुने शफीक हैं। साहब, सबसे पहले आज मैंने सबसे पहले सीधी सीधी ना हमने प्रेडिक्शन लेनी है आपसे, और आज हमने तज्जिया नहीं करना, आज हमने लेनी है प्रेडिक्शन। और प्रेडिक्शन में आपने हमें बताना है कि जी खान साहब कब बाहर वापस आ रहे हैं, ट्रायल ओपन होगा, और पाकिस्तान का मुस्तकबिल और इस हुकूमत का मुस्तकबिल। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। गुजारिश ये है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल मैं सबसे पहले बात करूं। अल्लाह का शुक्र है, इंशाल्लाह पाकिस्तान कायम दायम है, फ्यूचर ब्राइट है। हम पूरी उम्मीद हैं आने वाला वक्त इंशाल्लाह अच्छा है, अच्छे इशारे मिल रहे हैं इकोनॉमी के हवाले से भी और स्टेबिलिटी के हवाले से भी। ठीक है, आने वाले वक्त में इंशाल्लाह आने वाले कुछ महीनों में, साल में आपको इंशाल्लाह मुस्बित इंडिकेशंस मिल रही हैं, मिलेंगी आइंदा भी। पाकिस्तान की इकोनॉमी के हवाले से भी देखें, बेसिस पॉइंट जो है स्टेट बैंक ग्रेजुअली डाउन कर रहा है, शरह सूद जो है बेहतर हो रही है। ठीक है, उसके अलावा तजारती खसारा जो है उसमें बेहतरी आ रही है ग्रेजुअली। ये सब ग्रेजुअली होगा, IMF की किस्त मुकम्मल हो जाएगी तो फिर इंशाल्लाह इनकी मजीद जो है मामला जो है बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। बाकी सियासी सूरत हाल पाकिस्तान में आपको पता है, हमेशा से ही जिंदगी पाकिस्तान की पूरी तारीख में उतार चढ़ाव चलता रहा है, वो भी चलता रहेगा। इसी तरह उतार चढ़ाव हर रोज आपको लगेगा कि आज पता नहीं क्या होने वाला, आज पता नहीं क्या होगा। हर तरफ से आपको बाद दफा ये आवाजें सुनने को मिलेंगी, पता नहीं हुकूमत आज गई कल गई, तो ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, ये सियासी उबाल चढ़ते रहेंगे, उतार चढ़ाव आते रहेंगे। हुकूमत अभी इंशाल्लाह यही है। सितंबर का महीना आपको अगस्त जैसा ही नजर आएगा, गर्मा गर्मी चलती रहेगी, मामला चलते रहेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि हुकूमत को डिस्टेबलाइज हो रही है या जा रही है। तो बीइंग रियलिस्टिक भी हमको देखना चाहिए। तज्जिया आप कहते हैं, हम तो एस्ट्रोलॉजी की नज़र से देखते हैं और उसी तरह एस्ट्रोलॉजिकली बयान कर रहे हैं आपको मामला जो है। इसलिए अभी जो है वो ऐसा कोई सुयर कोई संगीन सूरत हाल कंडीशन नहीं है कि आपको लगे कि ये जनाब हालात बहुत ख़राब होने जा रहे हैं या हो रहे हैं। अप डाउन के साथ इसी तरह का महीना चलेगा जिस तरह का अगस्त का पिछला महीना चला है। मैं आपको याद करवा दूं दोबारा नाजरीन को कि हमारा सितंबर शुरू हो चुका हुआ है कल से, 23 तारीख से 22 तारीख से एस्ट्रोलॉजिकल मंथ जो है वो सितंबर शुरू हो चुका हुआ है, अगस्त खत्म हो गया हुआ है, इसलिए मैं सितंबर की बात कर रहा हूँ। क्या जी, सितंबर इतना होगा सितंबर? सितंबर नहीं होगा, लेकिन इसी तरह आप इसको कह सकते हैं कि आपको गर्मा गर्मी गहमा गहमी नजर आएगी, लेकिन मेरा ख्याल है कि बहुत ज्यादा कोई इसमें अगस्त कोई आपको नहीं नजर आएगा। अलबत्ता सिक्योरिटी के हवाले से आपको मामला नजर आ सकते हैं, सरहदों पे भी, और मतलब इंटरनल सिक्योरिटी जो है हमारी जो है मतलब आप कह लें सिक्योरिटी के हवाले से जो डिप्लॉइंग फोर्सेज हैं वो इंगेज आपको नजर आएंगी। और इंटरनल जो है वो आपको कुछ नजर आएगा कि शायद जैसे हंगामे या इस तरह के आप अंदाजा कर सकते हैं। मैं खुल के बात नहीं कर रहा। बलूचिस्तान में जो सूरत हाल नजर आ रही है और जो खैबर पख्तूनख्वा में जिस तरह की अनरेस्ट सिचुएशंस हैं, तो ये आपको बार बार देखने को मिल सकती हैं सितंबर के महीने में। अब पॉलिटिकल सूरत हाल जो है हमारे पास वो भी आप देख सकते हैं। PTI के हवाले से मैं बात करूं, हमारी बड़ी अहम जमात है, तो आपने देखा कि उन्होंने 22 तारीख को जलसा अनाउंस किया हुआ था, जलसा उनको कैंसिल करना पड़ा। मैं बार बार PTI के जायचे के हवाले से बात कर रहा हूँ कि PTI एज ए पॉलिटिकल एंटिटी अभी क्राइसिस में है, प्रॉब्लम में है। आपको पॉलिटिकल एंटिटी इनको अभी बरकरार रखना बड़ा मुश्किल हो रहा है।
ٹھیک ہے، کوشش کرتے ہیں. میں یہ بار بار کہتا ہوں کہ اپنی پولیٹیکل سروائیول لے کے یہ کچھ مہینے نکال جائیں تو ان کو انشاءاللہ سٹیبل ہونا شروع ہو جائے گا. اور بار بار آپ کو انڈیکیشن کی ہے کہ اس جماعت میں کچھ ایسے عناصر ہیں جو جماعت کی توڑ پھوڑ میں کردار ادا کر رہے ہیں. ان کے جو لیڈرشپ ہے ان کو یہ لوگ پہچاننے چاہیے، اور ایسے لوگ جو ہیں جماعت کے لیے ریپوٹیشن پہ بھی نشان بن رہے ہیں. اس لیے ایسے لوگوں سے جماعت کو اوائڈ کرنا چاہیے. اور ایسے ابھی جو ماحول ہے اس کے مطابق جلسے جلوسوں کا ماحول نہیں ہے. ان کو چاہیے تھوڑا سا اپنے آپ کو کنسولیڈیٹ کریں، سٹیبل کریں، اور پھر آگے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کریں. بہرحال یہ ان کے اپنے ڈیسیجنز ہیں. پولیٹیکل میں تو آپ کو اسٹرالوجیکلی یہی بتا سکتا ہوں کہ ابھی پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ایسی کچھ اسٹیبلٹی یا فیورز نہیں ملنے لگی کہ یہ مین اسٹریم لائن میں آ جائے، لائم لائٹ میں آ جائے. تو ایسی کوئی پوزیشن نہیں ہے. باقی رہی ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو عمران خان صاحب کا فی الحال جو ہے وہ مطلب کرائسس چل رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کو کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا. ہیلتھ کے ایشوز ان کے ہو سکتے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے ان کو اسٹامک کے پرابلم ایک دو دن میں جو فیس کرنا پڑ رہا تھا. ٹھیک ہے، تو ہیلتھ کے حوالے سے ایشو ہو سکتے ہیں ان کو، لیکن ایسا کوئی نہیں ہے کہ کوئی تھریٹ ہے نظر آ رہا یا یہ ہے. بہرحال وہ معاملات نہیں ہیں. اس کے علاوہ آپ ان کے اینڈ پہ دیکھ سکتے ہیں، ہم نے آپ کو پہلے بھی کچھ فورن سپورٹ کی انڈیکیشن کی تھی، تو ابھی خان صاحب نے بتانیا کہ نئے وزیر اعظم صاحب سے ہیلپ کے لیے وہ لایا. سر عمران خان صاحب کے ذائچے سے آپ ان کے مسز کا ذائچہ پڑھ سکتے ہیں، بشرا بی بی کا. بشرا بی بی اور حلیمہ خان میں ایک جنگ چل رہی ہے جس میں رؤف حسن صاحب بھی بیچ میں ہی ہیں. اب یہ بتائیں کہ یہ جنگ جون سی ہے یہ کس طرف جائے گی، یہ کس کی جیت ہوگی یا کیا ہوگا، کیونکہ وہ ٹوٹل پی ٹی آئی اس کی گھیر میں آئی ہوئی ہے. یعنی کہ یہ بات آج وہ کیا نام ہے وزیر اطلاعات صاحب کی پریس کانفرنس بھی تھی، انہوں نے کافی ہائپ دی ہے اس ایشو کو. اب آپ یہ اس کے بارے میں بتائیں. سر یہ گزارش ہے کہ یہ ان کی خواتین کی ان کے فیملی ایشوز بھی ساتھ چل رہے ہیں اور پولیٹیکل ایشوز بھی ساتھ چل رہے ہیں، تو یہ ابھی چلتے رہیں گے. میں نے بتایا نا کہ جب ایک جماعت کرائسس میں ہے، خان صاحب خود کرائسس میں ہے، تو یہ بھی ایشوز ان کے ساتھ ساتھ ہے. ظاہر ہے کہ بشرا بی بی ان کی بیوی ہیں اور دوسری خاتون جو ہے ان کی بہن ہے. اب یہ دونوں خواتین جو ہیں خان صاحب کے ذائچے میں ہم دیکھتے ہیں تو ہم ان کا مون سائن پڑھتے ہیں. جو مون کو پوزیشن دیکھیں تو وہ اتنی بہتر اچھی نہیں ہے، اس لیے ان کو اپنے ان رشتوں کے حوالے سے ہمیشہ پرابلم فیس کرنی پڑے گی. اور ان کی آپ دیکھیں کہ پہلی بھی بیویوں کے ساتھ، ان کی خان صاحب کی پہلی بیویوں کے ساتھ بھی ان کی بہنوں کی کبھی نہیں بنی. ٹھیک ہے، اور یہاں بھی یہی معاملہ رہے گا، اس لیے یہ معاملات آپ کو چلتے رہیں گے. اور ایک میں نے پہلے بھی انڈیکیٹ کیا، آپ یہ دیکھ رہے نہیں ہے کہ خان صاحب اندر ہیں اور باہر ایک عجیب سی کھچڑی پکی ہوئی ہے. ایک سال کے اندر فیملی کی خواتین آپس میں وہ ہو رہی ہیں، آپس میں ان کے میں نے پہلے عرض کیا کہ اور یہ دوسرا اقتدار باہر کی پارٹی جنگ کی چل رہی ہے. صدارت کے لیے بندہ بھاگ دوڑ کر رہا ہے کہ بھئی ہم آ جائیں، ہم میں نے آگے آ یہی جائیں، ہم آگے آ جائیں. کیا نا، میں یہی عرض کر رہا ہوں. ہم پچھلے 4 مہینے 5 مہینے سے بار بار اپنی ویلاگز میں یہ ذکر کر رہے ہیں کہ اقتدار کی جنگ چل رہی ہے. خان صاحب چونکہ اصل جو پاور رکھتے ہیں پارٹی کے اوپر، وہ تو اب جیل میں ہے، وہ اوپر موجود نہیں ہے. اس لیے ہر بندے کی کوشش ہے کہ میں یہاں پہ قبضہ کر لوں، میں ڈومینیٹ ہو جاؤں. تو اس حوالے سے خان صاحب کو بھی چونکہ جیل میں رہتے ہوئے کمیونیکیشن کرنے میں بھی بڑے مسائل ہیں، تو اس لیے اقتدار کی جنگ چل رہی ہے. ایک طرف بشرا بی بی اور ان کے جو ساتھی ہیں وہ ایک اپنی پارٹی پر گرفت مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دوسری طرف ان کی بہن ہے حلیمہ خان ہے، ان کی کوشش ہے کہ میرا رول جو ہے اس میں زیادہ ہو جائے. تو یہ آپ کو کشمکش چلتی رہے گی، نظر آئے سر ایک گی چھوٹا سا اور آخری آئندہ. سوال، جی رفیق صاحب ایک چھوٹا سا اور آخری سوال، کیا سپٹمبر میں عمران خان صاحب کے باہر آنے کے چانسز ہیں؟ نہیں سر، سوری سر، اسٹریٹ اوے سوری، ایسے کوئی چانسز نہیں ہے نظر آ رہے. کوئی تھوڑے بہتے بلکہ کہیں ہیں کیا ملک سوری سے باہر سر، جا سکتے ہیں؟ دیکھیں ایسٹرالوجی کسی کی خواہشات پر نہیں چلتی، بڑی معذرت، یہ خواہشات پر نہیں چلتی.
ہم پلانٹری پوزیشن دیکھنی ہوتی ہے. میری ان کے سپورٹرز کی طرح میری بھی دعا ہے اللہ کرے خان صاحب باہر آئیں اور سیاست میں اپنا رول ادا کریں. میں خان صاحب کے ہم لوگ مخالف نہیں، ہم تو اپنا پولیٹیکل انالیسز نہیں دیکھتے، ہم تو اسٹرالوجیکل اپنا چارٹ دیکھتے ہیں اس میں کیا پوزیشن نظر آ رہی ہے. تو اس طرح کی فی الحال تو خان صاحب جو ہے نا وہ اپنی کچھ فیور ہی ان کو مل جائے تو بڑی بات ہے، ورنہ تو بات تو ملٹری ٹرائل کی بھی آپ باتیں سن رہے ہیں، میں اس پہ بات نہیں کروں گا. آنے والے وقت پہ یہ بات چھوڑتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے حق میں بہتر کرے. بہت شکریہ سر. شفیق مغل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. شفیق صاحب کا کہنا ہے کہ جی سپٹمبر خان صاحب کو اتنی فیور نہیں کر رہا، مگر یہ ہے کہ اکتوبر نومبر میں کچھ تھوڑے سے ایسے چانسز بن سکتے ہیں کہ خان صاحب باہر آ جائیں. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.